بسم اللہ الرحمن الرحیم، موجود ہے پاتھ آف لائف ویلفیئر فاؤنڈیشن کے مرکزی آفس میں۔ آج الحمدللہ ایک مستحق صحیح آزادی کے لیے ہم تھوڑا سا جہیز کا بندوبست کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ ہمیشہ جاری رہے گا۔ مخیر حضرات سے اپیل کرتا ہوں کہ اس سلسلے میں ہمارا ساتھ دیں۔ انشاءاللہ تعالی ہمیشہ یہ مستحقین یتیموں اور جو بیوہ ہیں ان کی بچیوں کی شادیوں کا بندوبست کرتے رہیں گے۔